ناظرین عوامی نیوز میں خبریں جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے جیکب آباد میں خبر دیندا ہلوں تو افغانستان میں غیر قانونی طور پاکستان میں داخل تھل افغانی سندھ پوچن شروع تھی ویان جیکب آباد پولیس ہتھان سندھ میں داخل تھیندڑ چھ افغانی سوگو کیا ویان پولیس کوئٹہ روڈ تے چیکنگ دوران سندھ پوتل چھ افغانن کے سوگو کرے وتو ہے گرفتار تھلن میں سلیمان عبد اللفافی بلو امید ستار حاکم شامل ہیں جن کے پولیس پینجی کسٹڈی میں وٹھی چھڈیو ہے چمن بارڈر تاں وڈے انگ میں افغانی غیر قانونی طور ملک میں داخل تھی رہے ہیں۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔